तासुर भी तबाह बर्बाद किया और इंडिया का मामला भी सेट कर दिया कि क्या है उससे हमारी मैं आपको बताऊं, ये जो इसराइल की टेक्नोलॉजी यहाँ यूज़ हुई हमारे पास पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने ड्रोन में डाले, हमने उनके पायलट्स देखे, वीडियो में वो मौजूद थे। वो पूरी तरह इस जंग में इसराइल इन्वॉल्व था। हजीमत का सामना इंडिया को नहीं, इसराइल को भी करना पड़ा है। जैसे तो ये पॉइंट जो आपने उठाया ना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप ये कह रहे हैं कि अब ये कतर को फैसला करना है कि अगर वो अमेरिका की सिक्योरिटी गारंटी जो है वो तो अब हो गई, हिल गई है, तो कतर को ये फैसला करना है बेसिकली कि उन्होंने अगर अपनी सिक्योरिटी के लिए किसी और मुल्क की तरफ जाना है तो पाकिस्तान से बेस्ट चॉइस को हो नहीं सकती। सैलाब की सिचुएशन में अगर कहा जा रहा है कि जी क्या करने गए वहाँ पर और हासिल वसूल कुछ नहीं होना, तो इसको पाकिस्तान के लिए क्या है वहाँ पे जो विजिट करने गए हैं वो, और आप पूरी सिचुएशन को किस तरह देखते हैं पाकिस्तान के लिए भी और खित्ते के लिए भी? अमेरिका की पोजीशन क्या हो गई है, वीक हो गई है, स्ट्रांग हो गई है सारे मामले में? जुबैर साहब को जरा वीडियो लिंक पे ले लें। असल में हम ज़हनी तौर पे हर वक्त तैयार रहते हैं कि हासिल वसूल ही होना है। नंबर वन, ये विज़िट सॉलिडारिटी के लिए था कि कतर हमारे साथ खड़ा रहा, और हमारे वज़ीर आज़म ने वापसी पे जब वो आ चुके हुए हैं, ट्वीट में भी ये कहा कि हम कंधे के साथ कंधा मिला के कतर के साथ खड़े हैं। उनके अमीर के साथ, थानी के साथ उनकी मुलाकात हुई। मेरे हिसाब किताब में ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज था। यहाँ पे रोज़ाना उधार खाए बैठे होते हैं कि पाकिस्तान तो इसराइल के साथ सौदा कर रहा है, पाकिस्तान तो तस्लीम कर रहा है। पाकिस्तान ने न सिर्फ कंडेम किया बल्कि इसराइल के हमले के बाद वहाँ जाके, जिस तरह हमने ईरान के ऊपर किया था, यही हमने कतर के साथ किया है कि ये सॉलिडारिटी इस्लामी ब्लॉक की। आप इसको छोड़ दें कि OIC क्या करेगी या मोहम्मद बिन सलमान कल परसों में ये सारे वज़ीर ख़ारजा मिल रहे हैं, वो क्या फ़ैसले करेंगे, ज़रूर करने चाहिए। जिनके बारे में मंसूर जाफ़र साहब भी कह रहे थे कि फ़िज़ाई पाबंदी लगाएं, कुछ भी करें, वो कर सकते हैं तो करें। लेकिन पाकिस्तान के स्पेसिफिक बात यह है कि पाकिस्तान की अल्हम्दुलिल्लाह जो हम जंग जीते हैं उसके बाद पहले ही पाकिस्तान के ऊपर बहुत सारे ममालिक का ट्रस्ट, इस्लामी ममालिक की मैं बात कर रहा हूँ, था, और वो और बढ़ गया। एटमी कुव्वत के हवाले से भी था। फिर ये जो जंग हुई, एक तासुर हमारे यहाँ भी तो था ना, गंद पड़ा हुआ था कि जी मोदी के साथ मिल गए हैं, पेट्रोल ख़त्म है, ये तो लड़ ही नहीं सकते। यहाँ पर भी वही फनकार थे ना जो इंटरनेशनली भी ऑपरेट करते हैं। तो हमने तासुर भी तबाह बर्बाद किया और इंडिया का मामला भी सेट कर दिया कि क्या है उससे मैं आपको बताऊं, ये जो इसराइल की टेक्नोलॉजी यहाँ यूज़ हुई हमारे पास पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने ड्रोन में डाले, हमने उनके पायलट्स देखे, वीडियो में वो मौजूद थे। वो पूरी तरह इस जंग में इसराइल इन्वॉल्व था। हजीमत का सामना इंडिया को नहीं, इसराइल को भी करना पड़ा है। जैसे वो बात होती है ना कि जी राफेल जो गिराया तो वो फ्रांस का अकेले का नहीं था, फिर रशिया अकेला नहीं था, इसमें इसराइल और हमने उनकी बहुत सारी टेक्नोलॉजी जो ड्रोन की थी, हमने बिल्कुल साइबर अटैक से वो बेहतरीन अंदाज में मुकम्मल भी उतारे, और ज़ाहिर रिवर्स इंजीनियरिंग भी हो चुकी होती है और चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। अमेरिका का हमारे साथ कोई गुफ्तगू नहीं हो रही, मुकाबले पे बात नहीं हो रही। अमेरिका ने अपना बंदा पिट्ठू रखा हुआ है ना आगे इसराइल कि जी ठोक दो। जितने बड़े मुआहदे, गिफ्ट्स आपने सारे जिक्र कर दिए, वहाँ तैयारों की इतनी गुंजाइश नहीं है जितने उन्होंने तैयारे खरीदे हुए हैं। इतने सैटेलाइट उनको ज़रूरत नहीं है, इतने उनको आप रेडार कहें कि कतर को ज़रूरत नहीं है, लेकिन उन्होंने अंबार लगा दिया। हाँ, कतर के अमीर को आप एक क्रेडिट देंगे, जब सऊदी अरब से लड़ाई हुई तो ये नहीं हुआ कि वो कोई घुटने टेक के बैठ गया, उसने पूरे अपने आवाम के लिए पूरी दुनिया से फूड सिक्योरिटी के हवाले से इकट्ठा कर लिया, चाहे दुनिया से कहीं किस तरह भी महंगा लाया, वो पैसे कमा रहे हैं, वो अगर हथियारों पे लगा रहे हैं वो लेके आए। ऐसे में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का वहाँ जाना, डिफेंस के ऊपर हम कई दफ़ा उनसे हमारी बातचीत कई सालों से चल रही है मुख्तलिफ चीज़ों पे, चाहे वो मशाक तैयारे हों या डिफेंस के ऊपर। मेरे ख्याल में जी मैं आपको कुछ मशाक तैयारा मैंने कहा है। अच्छा, मैं उसमें मौजूद था जब हमने ये भी दिखाया था कि हमारे पास क्या क्या टेक्नोलॉजीज मौजूद है। मैं दोहा में था। अच्छा। मुझे पता है बहुत सारी बातचीत, लेकिन वो क्या है, अमेरिका बीच में आता है। अब फैसला अमीर कतर ने करना है, फैसला अमल दरामद हम कराएंगे। एक मिनट सुने ना, तुर्की ने कहा है कि पहले फैसला कतर ने करना है, सही है, क्या करना है, हम आपके साथ खड़े होंगे। और पाकिस्तान बिल्कुल क्लियरली खड़ा है इस मामले में। जो ख्वाजा आसिफ का बयान था जिसके ऊपर वो, अच्छा मैं आपको बताऊं, ख्वाजा आसिफ वाहिद वजीर हैं इस वफाकी कैबिनेट के जो गजा के ऊपर मुसलसल दुनिया भर में जितनी चीज़ें इसराइल की मजम्मत पे आती हैं या नस्ल कुशी पे आती हैं उसको रीट्वीट करते हैं, उसके ऊपर तबसरा करते हैं। वहाँ उनका भी जाना, शेख जो अमीर हैं कतर के, उनके साथ ये गुफ्तगू, ये मैसेज बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज गया आपको। सर ये आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया, मैं चाह रहा हूँ इस पे ब्रेक लूँ जब तक के जुबैर साहब बल्कि आ ही रहे हैं। तो ये पॉइंट जो आपने उठाया ना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप ये कह रहे हैं कि
اب یہ قطر کو فیصلہ کرنا ہے کہ اگر وہ امریکہ کی سیکیورٹی گارنٹی جو ہے وہ تو اب ہو گئی, ہل گئی ہے, تو قطر کو یہ فیصلہ کرنا ہے بیسکلی کہ انہوں نے اگر اپنی سیکیورٹی کے لیے کسی اور ملک کی طرف جانا ہے تو پاکستان سے بیسٹ چوائس کو ہو نہیں سکتی. ناٹ اونلی دیٹ اٹس اے نیوکلیر اسٹیٹ, بلکہ یہ کہ پاکستان بڑی بریوری سے یہ جنگ ریسنٹلی لڑا. زبیر صاحب وارم ویلکم. آپ کا اپنے تھاٹس کیا ہے اس سارے کانفلکٹ کے اوپر, شہباز شریف صاحب کو وہاں جانا, اور آپ کو لگتا ہے کہ ہم امریکہ کے آلٹرنیٹو تو نہیں ہو سکتے لیکن کسی حد تک قطر ہم پہ ریلائنس شروع کر دے گا, یا آپ کو لگتا ہے نہیں وہ چائنا رشیا کی طرف جائیں گے اگر وہ چینج شفٹ کرتے ہیں امریکہ سے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میرا خیال ہے شہباز شریف کا وہاں جانا ایک سمبولک ویلیو رکھتا ہے. اس کو آپ اس کے ڈاؤن سائڈ کوئی بھی نہیں ہے. اگر اپ سائڈ نہ بھی ہو تو ایک مشکل وقت ہے قطر کے لیے وہاں پہنچنا پاکستان کے وزیر اعظم کا. پلیز ڈونٹ فرگیٹ کہ ابھی بھی قطر جو ہے ہمیں بہت سپورٹ کرتا رہا ہے فائنینشلی بھی اور ہر لحاظ سے. سو ان کا اگر آدھے دن کے لیے یا ایک دن کے لیے وہاں گئے ہیں, باوجود اس کے کہ پاکستان میں ان کی ضرورت ہے, سیلاب ظاہر ہے لاکھوں کروڑوں لوگ افیکٹ ہوئے, لیکن آئی تھنک یہ رائے گا نہیں جائے گا, اس کی ایک سمبولک ویلیو تو ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ایک آپ نے بات شاید کی تھی یا شاید کسی اور نے کی تھی, گڈ کاپ بیڈ کاپ. بالکل گڈ کاپ بیڈ کاپ امریکہ اور اسرائیل نہیں ساتھ ساتھ کھیلتے ہیں. گڈ کاپ بیڈ کاپ تو یہ ہوتا ہے کہ امریکہ ڈیناؤنس کر رہا ہے اور اسرائیل کرتا جا رہا ہے. بالکل ساتھ کھڑے ہیں. اور میں بالکل واضح کر دوں کہ اگر امریکہ کی اتنی بھرپور سپورٹ نہ ہو, 100% سپورٹ نہ ہو اسرائیل کو, تو اسرائیل کی ہمت نہیں کہ وہ سارے یورپین ممالک اسرائیل کے خلاف بات کر رہے ہیں اور وہ 100% زیادہ بات کریں گے. لاجک نہیں بنتی کہ امریکہ جسے خود وہ ہاسٹیجز کی رہائی کے لیے وہاں پر اور سیز فائر کے لیے وہاں پہ میڈیشن کروانا تھا, قطر کو ریکویسٹ کرنا تھا, اسرائیل نے بھی کی, اور امریکہ کا اڈا بھی وہاں ساتھ ہی موجود ہے. قطر امریکہ کا الائی ہے 90 سے, تو اسٹریٹجک الائی ہے, تو وہاں پہ اٹیک ہو جائے گا. امریکہ کیوں چاہے گا؟ مجھے تو لگتا ہے امریکہ کے ساتھ بھی ہاتھ کر دیا ہے اسرائیل نے, کہ نہیں؟ نہیں, کوئی ہاتھ نہیں کر دیا. آپ ان کا وائٹ ہاؤس کی سٹیٹمنٹ پڑھیں نا, آپ فالو اگر کر رہے ہو تو وائٹ ہاؤس یہ کہہ رہا ہے کہ ہاں انہوں نے لاسٹ میں بتایا تھا. بھائی بتایا تھا تو آپ یہ بھی تو بتائیں نا کہ پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کیا کہا اسرائیل کو. ڈیڈ ہی ٹرائی ٹو اسٹاپ دیم؟ نو, دیٹ از دا ریالٹی. تو جب اس نے منع ہی نہیں کیا, اور آج آپ سارے ٹی وی چینلز امریکہ کے اٹھا کے دیکھ لیں اور فالو کر لیں, وائٹ ہاؤس کے اسپوکس پرسن کیا کہہ رہی ہیں یا ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ کیا کہہ رہے ہیں, کوئی بھی نہیں کنڈیم کر رہا. آپ ابھی بات کر رہے ہیں کہ بات چیت ہو رہی تھی جب ایران پر حملہ کیا تھا اسرائیل نے, تو اس وقت بھی ایران کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی, امریکہ کی سپرویژن میں بات چیت ہو رہی تھی, اور جا کے اٹیک کر دیا. تو پلیز انڈرسٹینڈ دس تھنگ, اس کو آپ الگ نہ کریں. امریکہ اور اسرائیل ساتھ ہے, اسی وجہ سے جسٹ فار دس ون ریزن اسرائیل از لائک اے مطلب ڈیول جو کہ کچھ بھی کر سکتا ہے, کسی کے ساتھ بھی کر سکتا ہے. یمن پر جب اٹیک کرنا چاہے, لوگوں کو مارنا چاہے دوسری کنٹریز میں جا کے, دس از انٹرنیشنل ٹیررزم آف دا ہائیسٹ آرڈر دیٹ دا ورلڈ ہیز نیور سین. اور ہم اسی جب ہم وہ سیپریٹ کرتے ہیں نا, وہ ہم اپنی مرضی سے سیپریٹ کرتے ہیں. وہی جو ٹرمپ ہے جو غازہ میں ہوا ہے پچھلے 2 سال سے, تقریباً اکتوبر 2023 میں جو شروع ہوا تھا, یہ دس از انپریسیڈنٹڈ, جس میں بچوں کو مارا جا رہا ہے, جس میں بوڑھوں کو مارا جا رہا ہے, جس میں ان پر بھی حملے ہوتے ہیں جب ایڈ آ رہی ہوتی ہے کھانے پینے کی, اور لوگ لپک کے جا رہے ہوتے ہیں پیلسٹینینز, ان پر حملہ کر کے ان کو مار دیتے ہیں. اور امریکہ نے ایک سٹیٹمنٹ پچھلے 2 سال میں نہیں دیا, ناٹ ون, کہ جی آپ نے یہ نہیں کرنا تھا. ہاسپٹلز میں مارا گیا, میڈیکل ڈاکٹرز کو مارا گیا, جرنلسٹ کو مارا گیا, کس کو انہوں نے چھوڑا ہے. اور ہم اسی وار مونگر پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ریکمینڈ کر رہے ہیں پیس ایوارڈ, وہ بھی کون سا, نوبل. تو آپ کہاں سے لڑنے کے لیے جائیں گے؟ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ لیٹس ناٹ فول اور پیپل کی. تو آپ کے خیال میں پاکستان امریکہ کے تعلقات بھی اب اس وقت ہینگنگ ان دا بیلنس ہوں گے؟ ہم امریکہ پہ ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے قطر؟ نہیں بالکل نہیں, بالکل ہینگنگ ان دا بیلنس نہیں ہے. پاکستان امریکہ, ابھی ایک امریکن کمپنی آئی تھی, چھوٹی سی کمپنی, اس کے ساتھ جو معاہدہ ہوئے 2 دن پہلے ریگارڈنگ منرلز اور دوسری, ہم امریکہ کے ساتھ بالکل مطلب ہمارے لیے کوئی امریکہ کا ایشو نہیں ہے. پلیز یہ ایک دن جانا ان کے لیے, اس سے اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بیلنس آف پاور ٹلٹ ہو جائے گا اور پاکستان کا جھکاؤ اس طرف ہو جائے گا, بالکل بھی نہیں ہوگا. پاکستان امریکہ کے ساتھ بالکل سٹرونگ ہے, چاہے وہ پورے بمباری کر کے عرب ممالک کو مار دے. We will continue to condemn in statements. That is all we are going to do. باقی نوبل پیس پرائز جب ملے گا ٹرمپ کو تو سب سے آگے میرے خیال ہے شہباز شریف اس دن بھی جائیں گے.
ان کے ایوارڈ سیرمنی میں. تو میرا نہیں خیال ہے کہ پاکستان کی اتنے, اور پاکستان شوڈ انگیج اٹ سیلف, کنڈیم اٹ سیلف, بٹ ایک پاکستان کا رول ایک لمیٹڈ رول ہے. جو ہمارا انڈیا کے ساتھ مسئلہ ہے اس کو ہم گھسیٹ کے وہاں تو نہیں لے کے جا سکتے. ہماری کوئی اتنی ابیلٹی تو نہیں ہے ان لمیٹڈ وارز میں ہم گھستے چلے اور جائیں. اب پاکستان بینگ اے نیوٹرل اسٹیٹ بھی کوئی ان کو وہ نہیں دے سکتا قطر کو یا سعودی عرب کو کوئی ایسی انڈرسٹینڈنگ. زیرو. کیوں جی؟ نہیں زیرو. اگر وہ پاکستان کو ایسی آفر کرتے دیٹ وی کانٹ ڈینائی کوئی فائنینشیل اکنامک, تو پھر دیکھنا پڑے گا. لیکن جسٹ یہ اس لیے کہ مسلمان ہیں ہم, تو میرا نہیں خیال ہے کہ ایسا نہیں, ہمارے بزنس انٹرسٹ وابستہ ہے. قطر ہماری اتنی امداد کرتا ہے, سعودی عرب ہماری امداد کرتا ہے, میں تو اس کو اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے بھی چلیں ایک اگر نیوکلر کا بہت بڑا چیز ہے. ایک وقفہ اگر آپ لینے کی اجازت. وقفے کے بعد جناب اصل یہ جو سارا معاملہ قطر کا ہوا, وہ جو ہاسٹیجز ہیں 20 جو اس وقت حماس کے پاس ہیں, جن کی وجہ سے سیز فائر بھی چاہ رہا تھا اسرائیل کرنا, اور باقی کیونکہ پریشر بہت تھا, پچھلے دنوں پروٹیسٹ بڑا ہوا اسرائیل میں, ان ہاسٹیجز کی فیملیز اور ہزاروں لوگ اسرائیلی آ گئے جنہوں نے نیتن یاہو کے اوپر پریشر ڈالا کہ آپ ان ہاسٹیجز کو رہا کروائیں, جس کے لیے مذاکرات قطر میں حماس کے اور وہاں پہ میڈیشن ہو رہی تھی قطر کے اندر. تو اب ان ہاسٹیجز کی جو فیملیز ہیں, قطر پہ حملے کے بعد انہوں نے کیا کہا ہے پرائم منسٹر نیتن یاہو کو, وہ ان اسرائیلی یرغمالیوں کی فیملیز ہیں جو حماس کے پاس ہیں, وہ میں آپ کو سنواتا ہوں ایک بریک کے بعد پروگرام میں. جو